أعود عليا مظهر الأرض تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 سلام دعا ہے پروردگار عالم بانیان نے مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائیں اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائیں سارے آمین کہا کرو ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت کائنات کا اللہ اس ذکر کے وسیلے سے ہر ماتمی کو ماتمی عطا فرمائے مالک عزیز اشفاق حیدر کی جھولی آباد میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس میرے مالک کا ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت میں سے درود سارے مل کے بلند آواز اجازت ہے عالی مرتبت عزت معاف بزرگوارم پیر طفیل شاہ جی قبلہ کے درجات بلند ہوں سارے کے سارے ذاکرین جو برسر ممبر بھی موجود ہیں اور ڈیرے پہ بھی موجود ہیں انہی کے عزیزان ہیں اسی حیثیت سے حاضر خدمت ہوئے ہیں ذاکری منوانے کا شوق کسی کو بھی نہیں سب حاضری کی نیت سے حاضر خدمت ہوئے برسر ممبر عالی مرتبت برادر معظم جناب حاجی ناصر عباس صاحب ایک بڑا معتبر نام عزائی دنیا کا جناب زوال لیاقت صاحب اور جناب قاضی وسیم عباس صاحب میرا خیال ہے یہ سب لوگ موجود ہیں پڑھنا زیادہ نہیں چاہیے حاضری مقصود ہے چھ مصروں کا مجھے حکم ہے میں اسی میں ہی اپنی گفتگو سمیٹوں گا صرف ایک جملہ کہتا ہوں یہ دیکھنے کے لیے کہ آپ اس مصر تک کتنا سفر کر لیں گے 15 رمضان 3 ہجری بہت شکریہ میں نے گزارش کی ہے 15 رمضان 3 ہجری ممکنات کی مقدس ترین حویلی میں آپ سلام آپ سلام آپ سلام یوں سے 15 رمضان 3 ہجری ممکنات کی مقدس ترین حویلی میں زہرین کے درمیانی نوافل والے وقت میں آپ کا بہت شکریہ جیو منا والا گجرا والا سیالکوٹ سلام اور اسے سلام قبول فرمائے 15 رمضان 3 ہجری ممکنات کی مقدس ترین حویلی میں زہرین کے درمیانی نوافل والے وقت میں ملکہ طہارت کے رحل عصمت پہ وقت کا پہلا حسن حسن بن کے ناظر سارے مہربانی کرو سارے بولو ہاتھ اٹھے حیدری بسم اللہ کرو بسم اللہ جی بسم اللہ آپ کے سننے کے کیا کہتے ہیں آپ کے جیو یہ ہاتھ اٹھے رہے سدا سلامت نماز مولوی تم ہی کہو اس کو ولادت لکھوں مولوی تم ہی کہو اس کو ولادت لکھوں ماں کا روزہ بھی رہا لال کا سجدہ آپ جیئے سدا سکھی رہو آپ کے سننے کی کیا بات ہے آپ کی اس دعا کی کیا بات ہے آپ کے اس ہاتھ کی کیا بات ہے ہزاروں سال جیو جیو تو سیکھ سلامت رہو باجی میں کو 10 منٹ زیادہ ہو چاہیے
ਬਸ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਰ ਲਵਾਂ ਅਤੇ ਮੁਸ਼ਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਸਿੱਧਾ ਵਿਆਹ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਨਗੇ। ਗੱਲ ਮੈਂ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਬਾਤ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਸਮਝ ਮੈਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਮਕਾਨ ਕਾ ਪਹਿਲਾ ਹੁਸਨ ਹਸਨ ਬਣ ਕੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੁਆ। ਬੰਦੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਮਦਰਾ ਵਾਲੇ ਵਾਲੋ, ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਵਾਲੋ, ਬੰਦੇ ਬੜਾ ਬੜਾ ਨਵੀਦ ਸ਼ਾਹ ਨਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਕਹਤੇ, ਮੈਨੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਮਦਰਾ ਵਾਲੇ ਇਮਾਮ ਬਾੜੇ ਮੇਂ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਅਫਤਾਰੀ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲਾ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਕਰਬਲਾ ਗਾਮੇ ਸ਼ਾਹ ਕੀ ਹੈ, ਮੈਨੇ ਅਫਤਾਰੀ ਕਲੰਦਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਪੇ ਕੀ ਹੈ। ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਬੰਦੇ ਨਾਜ਼ ਕਰੇ ਦਿਨ, ਮੈਨੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਕੇ ਸਾਥ ਕੀ, ਮੈਨੇ ਅਫਤਾਰੀ ਬਾਈ ਲਿਆਕਤ ਕੇ ਸਾਥ ਕੀ ਹੈ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇਖੇ ਹੈ ਮੈਨੇ, ਮੈਂ ਸ਼ੌਕਤ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ੌਕਤ ਮਿੰਬਰ ਪੈਰਾਨ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਕਾ ਅਕੇਲਾ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਹੈ ਹਸਨ, ਜਿਸ ਨੇ ਸਹਿਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਅਫਤਾਰੀ ਰਿਸਾਲਤ ਕੇ। ਬਦਨਸੀਬ ਹੈ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਇਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ, ਇਸੇ ਬਾਅਦ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਔਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ। ਸਲਾਮ ਇਨ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਕੋ, ਸਲਾਮ ਇਨ ਚੇਹਰੋ ਕਾਇਨਾਤ ਕੀ ਮਾਲਕੀ ਸਦਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਸਾਰੇ ਬੋਲਣਾ, ਇਹ ਸਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਦਰੀ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਸਦਾ ਆਬਾਦ ਹੋ। ਆਪ ਜੀਏ, ਆਪ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ, ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰਹੇ। ਦਰਬਾਰ ਭਰਾ ਹੁਆ ਥਾ ਫਕੀਰ ਸ਼ਾਮ ਕਾ, ਅਮਰ ਅਬੁਲ ਔਰ ਹਕਮ ਬਿਨ ਸ਼ਰਜੈਲ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਥੇ। ਔਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਸਨ ਕੀ ਤਸ਼ੀਫ ਆਵਰੀ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਥੀ, ਔਰ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਹਾਕਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰੋਂ ਸੇ ਕਹਾ, ਹਸਨ ਤਸ਼ੀਫ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਨਾ ਕਹਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਵੋ ਐਸਾ ਹੈ, ਵੋ ਐਸਾ ਹੈ, ਵੋ ਐਸਾ ਹੈ, ਵੋ ਐਸਾ ਹੈ, ਵੋ ਐਸਾ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਅਮਰ ਆਪਣੇ ਆਸ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਅਮਰ ਕੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਅਬਲ ਔਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਨਾ, ਅਬਲ ਔਰ ਕੀ ਬਾਤ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਹਕਮ ਬਿਨ ਸ਼ਰਜੈਲ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਮਾਜ਼ ਕਾ ਵਕਤ ਜਬ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾਏ, ਲਮਹੇ ਰਹਿ ਜਾਏ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਂ, ਤਬ ਅਲੀ ਕੇ ਬੇਟੇ ਸੇ ਕਹਿਣਾ, ਕੁਛ ਅਪਨੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਤਾਏ, ਨਮਾਜ਼ ਕਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਛੋੜੇਗਾ। ਕੱਲ ਤੇ ਵੀ ਯਾਦ ਅਲੀ ਸੀ ਜ਼ਰਾ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਨਮਾਜ਼ ਕਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਛੋੜੇਗਾ। ਐਸੇ ਹੀ ਕੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਆਜ਼ਾਨ ਨਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਸਨ ਸੇ ਕਹਾ, ਹਸਨ ਆਪ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਛ ਬਤਾਏ ਨਾ, ਹਮਨੇ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਬਤਾਇਆ, ਹਮ ਐਸੇ ਹੈ, ਹਮ ਐਸੇ ਹੈ, ਹਮ ਐਸੇ, ਹਮ ਐਸੇ, ਹਮ ਐਸੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪ ਵੀ ਬਤਾਏ ਨਾ, ਆਪ ਕਿਆ ਹੈ। ਦੇਖਾ ਅਲੀ ਕਲਾਲ ਨੇ ਸਭ ਕੀ ਤਰਫ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਤੇ, ਫਖਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰ, ਨਾਜ਼ ਕਰੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ, ਫਖਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰ, ਇਹ ਅਲਮੈਨ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖੜਾ ਹੂੰ, ਨਾ ਮੈਨੇ ਬਾਤ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਕੀ ਆਦਤ ਹੈ। ਜਬ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜੀਊਂਗਾ ਮੈਂ ਲਫਜ਼ੋਂ ਕਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੂੰ, ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕਾ ਮੂਡ ਬਨੇ ਆਜ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਕੀ ਰਾਤ ਤੱਕ, ਜਬ ਹਵਾਲਾ ਮਾਂਗੇਗਾ ਮੈਂ ਹਵਾਲਾ ਦੂੰਗਾ। ਹਸਨ ਫਰਮਾਤੇ, ਫਖਰ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੂੰ, ਨਾਜ਼ ਕਰੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ, ਐਸਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਖੁਦ ਕੋ ਮੈਂ ਤੋਲੂ ਜਿਸਸੇ। ਫਰਮਾਤੇ, ਆਪਣੀ ਅਜ਼ਮਤ ਪੇ ਕੀਏ ਤਬਸਰੇ ਜਿਤਨੇ ਤੁਮਨੇ, ਮੇਰੇ ਘੋੜੇ ਕੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸੇ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਮੇਰਾ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਹੱਕ ਉੱਚੇ ਈਰਾਨ, ਆਖਰੀ ਮਤ ਵੀ ਬੋਲੇ ਹਾਇਦਰੀ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਖੁਸ਼ਾਵਾਂ ਦਾ ਹਾਲੇ ਤਬਰ ਹੈ, ਮਕਸਦ ਹਾਜ਼ਰੀ ਸੀ ਉਹ ਹੋ ਗਈ। ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਨਾਰੇ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ, ਵੱਲਾ ਬਿੱਲਾ ਸੁਮਤ ਅੱਲਾ, ਖੁਸ਼ਾਵਾਂ ਦਾ ਹਾਲੇ ਤੇ ਤਬਰ ਹੈ, ਬਸ ਐਵੇਂ ਦਿਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਕਰੋੜ ਵਾਰੀ ਬਿਸਮਿਲਾ। ਯਹੀ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹ ਰਹਾ ਥਾ, ਇਨੀ ਪੇ ਮੈਂ ਛੋੜਨਾ ਚਾਹ ਰਹਾ ਥਾ। ਅਬ ਆਪਨੇ ਇਸ ਰੰਗ ਸੇ ਦਾਤ ਦੇ ਦੀ ਹੈ ਤੋ ਬਚਪਨ ਮੇਂ ਏਕ ਸ਼ੈਖ ਸੇ ਕਹਿਨੇ ਲਗੇ ਹਸਨ, ਔਕਾਤ ਕੀ ਵਿਸਾਤ ਕਾ ਮਹਿਵਰ ਤਲਾਸ਼ਾ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਮੇਂ ਆ ਜਾਨੇ ਕਾ,
مولا کر میرا جان، مولا کے ذکر میں مولا کر میرا بچہ، اللہ اکبر، ذکر حسین نصیب ہو گئے جی بادشاہ جی. وہ بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن، بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن، یہ شیخ ہے، شیخ نہیں ہے، شیخ ایک کاسٹ ہے، شیخ بوڑھے کو کہتے ہیں عربی میں. بچپن میں ایک شیخ سے کہنے لگے حسن، اوقات کی بساط کا محور تلاش کر نیچے اتر، یہ ممبر نفس رسول ہے، ہے باپ کا تو باپ کا ممبر تلاش. صدقے کروڑ والی شکریہ. جدی اندر یاری وہ بندہ ہر چاہے ہائے دری آپ جی سبحان اللہ بسم اللہ کی بخت بابے دا ہے ہائے دری ہے باپ کا تو باپ کا ممبر تلاش کر. لیا کے دیکھو کھجملہ سنا نا دیکھو چس بڑی ہوں جملے. اچھا چلو ٹھیک ہے. سامنے تخت پہ جو بھی تھا، جو بھی تھے، جو بزرگوار بھی تھے، انہوں نے کہا حسن ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی. رام بلال صاحب قبلہ جملہ بڑا اوکھا ہے انہوں لوگوں واسطے جڑے شوکر سن دیں. مولا دی قسم ہے ہر بندے دے واسطے کھیڑی نہیں. حسن ہمیں تم سے یہ توقع نہیں تھی. علی کلال نے کہا لیکن ہمیں تم سے یہی توقع تھی. آیا آیا اللہ کرے یہ ہاتھ اونچا رہے، خدا کرے یہ زبان سلامت رہے. انہوں نے کہا حسن ہماری بزرگی کے دھیان کیا ہوتا میں کوئی عام آدمی ہوں، میں اللہ کے رسول کو شانوں پہ اٹھا کے لے گیا. بس شانوں پہ اٹھا کے لے گیا کا لفظ آیا، جمال کے رخ پہ جلال آ گیا. فرماتے ہیں میں محمد کی شبیہ اپنے علی دی کا وقار ہے، میرے دم سے گلستان شریعت میں بہار. فیصلہ کرنے سے پہلے فاصلہ تو دیکھ لے، تو محمد کی سواری میں محمد کا سواری. جس کے اندر ہے علی وہ بولے ہائے علی. سلامت رہو سدا آباد جیو. چل یار اس نعرے کے بدلے، مجھے اندازہ ہے میرے پیچھے پانچ ذاکر ایک وقت میں بیٹھے ہوئے، میں یہ اندازہ بھی کر رہا ہوں کہ مجھے تھوڑا پڑھنا چاہیے. تو نے نعرہ لگا دیا تو چار میں سے قبول فرما. جسے علی کی عداوت کا شوق ہو شوکت، قدم قدم پہ وہ لعنت میری وصول کرے. کروڑ والی شکریہ بزرگوں، سلام ہے تم. جسے علی کی عداوت کا شوق ہو شوکت، جسے علی کی عداوت کا کوئی ترلا نہیں، دل آخے تے بولی نہیں تے خیر ہے. جسے علی کی عداوت کا شوق ہو شوکت، قدم قدم پہ وہ لعنت میری وصول کرے. علی کے منکروں جنت کا تو سوال نہیں، دعا کرو کہ جہنم تمہیں قبول. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. سارے بولیا جی آئے داری. ہزاروں سال جیو، سدا سکھی رہو، سدا سلامت رہو، سوائے غم حسین کے دنیا کے ہر غم سے محفوظ رہو. زمانہ عید مناتا رہا، ایک آنسو ایک درد علی کا. میں نے کہا زمانہ عید مناتا رہا، بیٹیاں علی کی بال کھول کے روتی. کیڈا کو بڑا بندہ ہے جس کو ہائی نہیں ہو سکتا. سوچتا ہوں گا میں چلا جاؤں گا اپنی گھڑی میں ایک ڈیڑھ تو دو منٹ میں اور پڑھنا. ظاہری زندگی کا آخری خطبہ دیا ہے علی نے، 17 رمضان 40 ہجری کوفہ کی مسجد میں. ایک لفظ کہنا ہے، ظاہری زندگی کا آخری خطبہ دیا ہے علی نے، 17 رمضان 40 ہجری کوفہ کی مسجد میں. علی گفتگو فرما رہے تھے، سامنے سے ایک حرامزادہ داخل ہوا مسجد میں، ابن ملجم، اللہ اس پہ لعنت کرے،
نگاہیں پڑی علی کی، علی کی آنکھوں سے آنسو شروع ہو گئے۔ بابا نبی شاہ جی، میرا آکھنا بھی سوکھا ہے، تہاڈا سننا بھی سوکھا ہے، ذرا سوچو تو صحیح، خیبر شکن کی آنکھ سے آنسو۔ کائنات کا سب سے بڑا بہادر ہے علی، اور علی کی ریش مقدس آنسوں سے بھر گئی۔ کتاب کا نام لے لو، الوقائع والحوادث، بلال بھائی جان کے پاس یقیناً ہوگی۔ بس علی کی داڑھی آنسوں سے بھری ہوئی دیکھی، تڑپا علی کا ایک نوکر ساسا بن سوہان، تو سوچ رہا ہوگا میں چھوڑ دوں گا، دونوں ہاتھ باندھ کے کہتے، یا علی میں کئی دنوں سے دیکھ رہا ہوں، یہ مسجد میں آئی اسے دیکھ کے روتے ہو، یہ بازار میں نظر آ جائے اسے دیکھ کے روتے ہو، یہ گلی سے گزر رہا ہو آپ کی نگاہیں پڑ جائیں اسے دیکھ کے روتے ہو، کیوں روتے ہو اسے دیکھ کے؟ علی فرماتے، اُرید و حیات ہو و یرید و قتلی، میں اس کی زندگی چاہتا ہوں، یہ میری ماں چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ کرے کسی کی بیٹی عید میں یتیم نہ ہو یار، بڑے امیر ہے وہ آدمی جسے ہائی نہیں کی گئی۔ جی بادشاہ، میں نوکر جو، علی فرماتے، اُرید و حیات ہو و یرید و، جی میں، جی میں نوکر، کبھی نہ رونا پڑے، کائنات کی مالکن عزت دے۔ علی فرماتے، اُرید و حیات ہو و یرید و قتلی، میں اس کی زندگی چاہتا ہوں، یہ میری موت چاہتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، علی ولی اللہ، مدرہ والے والوں مجھے علم کی قسم، کلمے کی قسم، میں نے سنی نہیں یہ بات، میں نے اپنی آنکھوں سے کتاب میں پڑھا ہے۔ بس علی کے اس جملے کی دیر تھی، سرکار مالک بن اشتر نے تلوار بے نیام کی، علی کے پاؤں پہ تلوار رکھ کے مالک کہتا، یا علی، علی ہو کے موت کی وجہ سے رو رہے ہو، بڑے ہی بڑا ہے وہ بندہ جنہیں ہاتھ نہ مارا۔ علی فرماتے، یا مالک، ازامتا انی اخاف بالموت، مالک تو بھی یہی سمجھتا ہے کہ میں موت کے در سے رو رہا ہوں؟ مالک نے کہا، پھر روتے کیوں ہو؟ علی فرماتے، انہ بناتی فی الغربت و یوم العید قریب، رو اس لیے رہا ہوں میری بیٹیاں پردیس میں، اور عید کا دن آنے نہیں آتا، ماتم تو ساتھ ہی کرتے آتے تو ایک بار ہاتھ مارو۔ علی فرماتے، رو اس لیے رہا ہوں میری بیٹیاں پردیس میں ہیں، میری آلیاں پردیس میں ہیں، میری شہزادیاں پردیس، تیری داڑھی آنکھوں سے بھر گئی۔ اللہ اکبر، جی جی بادشاہ، میں نوکر۔ علی فرماتے، رو اس، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ علی فرماتے، رو اس لیے رہا ہوں، انہ بناتی فی الغربت و یوم العید قریب، میری بیٹیاں پردیس میں ہیں اور عید کا دن آنے والا ہے، میری بیٹیاں اجڑنے والی ہیں، میری زینب کے بال۔ تیس جون کو کربلا گاؤں میں شوہر صبح 8 بجے مجلس شروع ہو جائے گی، جس میں ملک بھر کے نام ادا کر ماتا فرمائیں گے، زیر اہتمام تھا کہ جناب کامران عباس بھی صاحب، اب آپ کے سامنے شہنشاہ العلماء صاحب، بحر العلماء صاحب، استاد الزاکرین جناب حاجی ناصر عباس نوتو صاحب، ذکر